السلام علیکم دوستو، میں ہوں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تسیں ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج بھائی سے ماشاءاللہ پانچ پٹھا لے کے آئے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، ماشاءاللہ بہترین جناب فول سے ایسی اچھی چیزیں، تو بالکل مناسب ریٹ جناب۔ تو ویڈیو نے ایڈتے ویکھ رہے تھے جنہیں دوست حالے تھے اجمل ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا، سارے چینل سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی بھی دباؤ تاکہ ساری اس طرح کی ہر نویں ویڈیو تھوڑے تک سب تو پہلے پہنچے۔ تو ماشاء اللہ جناب اچھی کوالٹی کے ماشاء اللہ جانور لے کے آئے، ماشاء اللہ بھائی سے بہت ہی ماشاء اللہ خوبصورت، بالکل دو دو دند، چار چار دند ماشاء اللہ جانور ہیں۔ تو میں تمہیں تسلی نہ چیک کرنا، تو ماشاء اللہ جی ساما چیک کرو پہلے نمبر تے جناب منہ ماشاء اللہ چار دند ہے، تو پہلا سوا سوئی ہو جائے۔ کافی بھائی پوچھتے ہیں کہ جناب انہوں کے بچے، جناب بچے اکثر بھائی یا تو مالک پیچھے رکھ لیں، یعنی کہ انہوں کے بکرے بچے، یا تو پھر وہ منڈی سیل کر دیں بچے، تو بکری علیحدہ سیل کر دیں گے۔ اس طرح جناب تقریباً دو دو مہینے سے تین تین مہینے جب بچے ہوتے ہیں، بچے علیحدہ سیل کر لیں، تو بکریاں دوبارہ جناب ہو جاتی ہیں، یعنی کہ علیحدہ سیل علیحدہ۔ تو جناب اس کر کے جناب ساڑھے کو انہوں کے بچے کون نہیں ہوتے، اِسی تمہیں دودھ والی بکریاں دے رہے ہیں ان شاء اللہ، انہیں تلے ماشاء اللہ دو دو ڈیڑھ ڈیڑھ لیٹر جناب ماشاء اللہ دودھ بھی ہے انہیں تلے، تو میں تمہیں وہ بھی چیک کرے ہیں، تو منہ بھی انہوں نے ان شاء اللہ چیک کرے ہیں۔ کوئی بھائی آتے لمنا چاہتا جناب تحصیل حاصل پور ضلع بہاول پور یا ہیڈ اسلام سے جناب ساڑا ڈیرا، کوئی آتے تسلی نہ چیک کر کے بھی لے سکتا ہے، باقی آن لائن پورے پاکستان ہے جناب سہولت ہے، جہاں شہر چاہ سو ان شاء اللہ بھیج دسو۔ تو ماشاء اللہ چوکی پاٹے اچھی چیزیں نے مناسب ریٹ ہے، باقی جناب تمہیں میں ریٹ انہوں کا منہ چیک کرا دینا تھا ماشاء اللہ چوکی چوکی ماشاء اللہ آ جناب یہ ماشاء اللہ فیس چیک کرو، جالر ماشاء اللہ بہترین، تو بڑے خوبصورت ماشاء اللہ بچے دسی جہے بھائی کو لئیے جناب، وہ کہہ رہی ہے کہ پہلے وارے دو ماشاء اللہ بکرے دیتے سو، آ چیک کرو میرا بھائی چوکی پاٹے ماشاء اللہ، کوئی چھگی نہیں، کوئی ایسی گل نہیں، منہ ماشاء اللہ جناب چار دند ہے، تو حوانہ ماشاء اللہ بڑا ہی خوبصورت ہے، چیک کرو یار آ ویکو ماشاء اللہ، پہلے وارے چ ماشاء اللہ اس طرح کا حوانہ، ان شاء اللہ دوسرے وارے چ آئی نہ اللہ حکم نے اس تو بھی زیادہ یہ ماشاء اللہ حوانہ بڑھ سی، تو ماشاء اللہ لمبے تھڑا ہی بڑھ سی ماشاء اللہ، خوبصورت چیز ہے ماشاء اللہ، یہ ماشاء اللہ چیک کرو۔ اگر بازار ہے اس طرح کی بکری لے سو یقین مان جا بڑا زیادہ ریٹ مانگ دینا، اگر گبن بکری ہوے یا بچہ نہیں ہوئے تو ماشاء اللہ یعنی کہ لاکھ لاکھ روپئے ریٹ جناب مانگ لیں، تو بالکل جناب مناسب ریٹ ہے بھائی دے سو، ویڈیو آخر تھی ویکنا ریٹ ہے ان شاء اللہ، میں ہر ویڈیو دے دسنا، کافی بھائی کہہ رہے کہ جناب ویڈیو ایک دو بھائی کمنٹس کیتے ہیں کہ ویڈیو دے تو ریٹ نہیں دے، ویڈیو جناب ساری ہر ویڈیو دے ریٹ مینشن ہوتا ہے بالکل۔ تو پہلے نمبر جناب یہ پٹھ آ گئے، تو دوسرے نمبر جناب ماشاء اللہ آئے پٹھ آ گئے جناب ماشاء اللہ، منہ تقریباً چھ دند ہے جناب یہ تلے ماشاء اللہ، کم منہ جناب ماشاء اللہ چھ دند ہے تلے جناب یہ تلے ماشاء اللہ، دو تو ڈھائی لیٹر ماشاء اللہ اس ٹائم دودھ دے جناب، اے چیک کرو لمبائی ماشاء اللہ بڑی پیاری ماشاء اللہ، نکوڑا جناب بہترین ہے ماشاء اللہ، ان شاء اللہ کراس ہو گئی ہے، تو اللہ کے حکم نہ پناہ پناہ سٹھ سٹھ ستر ستر ہزار انہیں جناب تھی قیمت بنا سکتے ہیں، اے جناب ماشاء اللہ چیک کرو، آ جناب ماشاء اللہ یہ فیس چیک کرو بہترین، باقی منہ تھوڑا چیک کرو سفید رکھا چ منہ پٹے، آ جناب بالکل چھگی پاٹے جناب، یہ بھی تقریباً ایک سوا سوئی ہوئی ہے ماشاء اللہ، تو یہ حوانہ ماشاء اللہ بڑا ہی پیارا ہے، آ تو فرنٹ اے جناب یہ ماشاء اللہ، بیک سائڈ چیک کرو ماشاء اللہ، چیک کرو ماشاء اللہ، دو ڈھائی لیٹر ماشاء اللہ دودھ دے خوراک پہ رہے سو، تو ان شاء اللہ اس تو بھی زیادہ دودھ کر جاسن، بالکل ملائم تھانے جناب، بالکل کوئی کھاڑے کھڑ کو نہیں آ چیک کر سکتے ہیں۔ تو اس بعد جناب تیسرے نمبر تے آ پٹھ آ گئے ماشاء اللہ، یہ بھی منہ چھ دند ساریا ماشاء اللہ، کھٹے چینے رنگ ماشاء اللہ لے کے آیا پٹھا، بالکل ماشاء اللہ خوبصورت کوالٹی ماشاء اللہ جناب جانور، یہ چیک کرو میرا بھائی، یہ بھی جناب فیس ماشاء اللہ چیک کرو بالکل سفید اکھا چ ماشاء اللہ، وائٹ اکھا چ بالکل ماشاء اللہ، کد والی پاٹے منہ پٹے، آ ویکو جناب تو منہ نال تسلی نہ چیک کرا دے بھی، آ ویکو جناب یہ بھی حوانہ ماشاء اللہ لمبے تھڑا چ بالکل جناب چیک کرو موٹ بار ماشاء اللہ سونے تھانے سو، آ جناب چیک کرو بالکل ملائم، اے ماشاء اللہ جناب آ گئی تیسرے نمبر تے، ٹھیک ہے نا، آ جناب ماشاء اللہ چوکی پاٹھے، ٹھیک ہے نا ماشاء اللہ خوبصورت، کہ جناب ماشاء اللہ فیس جالر بہترین منہ پٹے پاور، اے جناب ماشاء اللہ چار دند، ٹھیک ہے نا ہمارا جناب بچہ دودھ پی لیا کیا کریں، باقی ماشاء اللہ دودھ یہ تھلے ٹھیک ٹھاک ہے ماشاء اللہ، تو جناب ماشاء اللہ آخری نمبر دے اے پٹ چیک کرو ماشاء اللہ بہترین ماشاء اللہ خوبصورت جناب پٹ ہے، منہ جناب اس ٹائم چھ دند ہے پہ جناب چھ دند،
تے ماشاءاللہ یہ بھی پہلا سوا سوئی ہوئی ہے، دوسرے سوا انشاءاللہ ماشاءاللہ یعنی سومنا ہے۔ آ چیک کرو میرا بھائی، اے جناب ماشاءاللہ چیک کرو، باقی تو منہ میں چیک کرا دینا جناب۔ اے ماشاءاللہ دا فیس وائٹ، اکھاں چ سارے ماشاءاللہ شوق کلر ہیں، شوق کلر تے ماشاءاللہ جانا آپ جانور ہیں۔ چل منہ پٹے، بڑی ماشاءاللہ پیاری لاٹ ہے جناب۔ اے جناب چھگی، اے کھیر والا دان تسی چیک کر سکتے، تو نظر آ رہی ہے یار، تلے منہ کر سی تو نظر ہم سکھا شاہ۔ اے جناب چیک، کھیر والا دان جناب، باقی چھگی پاٹھے ماشاءاللہ گارنٹی شدہ جناب، کوئی ایسی گل نہیں۔ اے جناب ماشاءاللہ حوانہ یہ چیک کر لو، بالکل ماشاءاللہ ملائم۔ اے بیک سائڈ جناب، روزانہ کی بنیاد دودھ بھی سیل کرو تو انشاءاللہ تو یہ 400 تو 500 کا جناب دودھ روزانہ سیل کر سکتے۔ اے چیک کرو جناب، یہ 5 بکریاں، اگر جیڑا بھائی بھی لے سی جناب پوری لاٹ لے سی، انشاءاللہ خرچہ تھی یہاں لا سکتے روزانہ کا جناب، دودھ سیل کر کے بھی جناب یہ پورے 22,000 جناب ریٹ ہے، کوئی 35-30 نہیں جناب، 22,000 جناب یہ لاٹ لا گیا سی، بالکل اچھی لاٹ ہے۔ جہاں بھائی بھی رابطہ کر سی انشاءاللہ منگوے سی، انشاءاللہ چنگے لفظ یاد کر سی، اچھی چیزیں نے مناسب ریٹ ہے۔ ویڈیو پسند آئے لائک شیئر کمنٹ ضرور کرنا، میں مل سا انشاءاللہ نئی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔